الحمد لله رب العالمين. اگر ہم سے چار پانچ صفوں کے بعد عورتیں ہوں بھی نماز تو ہو جائے گی انشاءاللہ، لیکن عورتوں کو آگے ہونا منع ہے. سب کچھ ہونے کے باوجود بھی زندگی میں سکون نہیں. سکون تو اللہ کی یاد میں ہے، مال دولت میں تو نہیں ہے. اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب. کیا مرد اور عورت درباروں پہ جا سکتے ہیں؟ عورت نہیں جا سکتی، اور مرد بھی جائے تو نہ وہاں سیدھے کرے، نہ طواف کرے، نہ نظرانے، نہ وہاں پھول چڑھائے. کہتے جی کہ عورت کو حمل کے بعد کتنے مہینے تک میاں بیوی مل سکتے ہیں؟ شریعت میں کوئی منع نہیں ہے، باقی لڑی ڈاکٹر سے پوچھو. لڑکی اپنے باپ کی اجازت کے بغیر نکاح کر سے نہیں کر سکتی ہے. لا نکاح الا بولی. بس آپ طائب میں رہتے ہیں، اگر کام کے سلسلے میں مکے آتے جاتے رہتے ہیں تو آپ کے لیے احرام ضروری نہیں ہے. طلاق کے بعد وہ عورت قیامت میں کس کو ملے گی؟ جس کے نکاح میں مرے گی، اس نے دوسری شادی کر لی اسی کے ساتھ اٹھے گی. پہلے تو خود چھوڑ چکا ہے، اس کے پاس کیوں جائے؟ وراثت یا وصیت سے طلاق کے بعد جب آپ نے طلاق دے دی، اب وہ آپ کی وارث بن ہی نہیں سکتی. نماز میں دنیاوی خیالات آتے ہیں، جب اللہ نے معاف کر دیا ہے کیوں فکر کرتے ہو؟ کوئی کسی سے معافی مانگے لیکن وہ معاف نہ کرے تو وہی گناہگار ہے. تم نے معافی مانگی ہے، بس تمہارا حق ادا ہو گیا. اولاد کا دین کی طرف رجوع کیسے ہو؟ دین والوں کے ساتھ اس کا تعلق پیدا کرو. اسباب کا ہمیں کیسے یقین ہو کہ اللہ ہم سے ناراض نہیں ہے؟ تو اگر ناراض ہوتے تو آپ کو گھر آنے دیتے ہیں. تمہارا بھائی تم سے ناراض ہو، وہ گھر نہیں ہمیں دیتا. ایک شخص نے اپنے سسر کو غصے کی حالت میں کہا کہ میرا آپ سے اور آپ کی بیٹی سے رشتہ ختم ہے، تو اس سے پوچھیں اگر اس کی نیت طلاق ہے تو طلاق ہو گئی؟ پاکستان میں ایک پیر صاحب نے کچھ تھیلیاں بنائی ہوئی ہیں، وہ کہتے ہیں یہ برکت والی تھیلی ہے، یہ لے جاؤ، اس میں اپنا پیسے رکھو گے تو تمہارا مال بڑھ جائے گا. انشاءاللہ تم سب جب رکھ لو گے تو تھیلی بھی لے جائیں گے اور پھر مسئلہ حل ہو جائے گا. پیر کا مال تو بڑھ گیا نا، تھیلی میں خود برکت ہو گئی. یہ برکت نہیں، حرکت ہے. بائیں ہاتھ میں بھی تسبیح کر سکتے ہیں؟ کر سکتے ہیں، افضل یہ ہے کہ دائیں پہ کریں. میں نے حرم سے کسی کے چپل اٹھایا اور پاکستان بھی پہنچ گیا، تو مہربانی کر کے اتنے پیسے خیرات کر دو. ایک ہفتہ پہلے سورج گرہن کے بارے میں لوگوں نے بتا دیا تھا، یہ علم غیب نہیں ہے. جیسے گھڑی دیکھ کر کوئی وقت بتا دے تو وہ علم غیب نہیں ہوتا. جیسے دوربینوں کے ذریعے سے اندازہ کر کے بتا دیں کہ آپ رفتار کتنا ہے، یہ کب تک ہوگا، کیسا، یہ تو اسباب کے تابع علم ہے. ماتحت الاسباب جو ہے وہ ایک غیب ہوتا ہے، ما فوق الاسباب. اچھا وہ یہ بتا دیں گے کہ کب سورج گرے گا اور جہنم میں اس کو گرا دیا جائے گا، کب، وہ بتا دیں، تاریخ بتا دیں. الشمس کورت و اذن نجوم انقدرت، الشمس والقمر یقورانے ویصودانے ثم یلقیانے فی جہنم.